بسم الله الرحمن الرحيم، نحمد ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 صحابہ کو دنیا میں ہی جنت کی بشارت دے دی تھی. وہ 10 خوش نصیب کو عشرہ مبشرات کہا جاتا ہے، اور ان کے نام یہ ہیں. سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر چوتھے علی رضی اللہ تعالی عنہ. یہ چاروں خلفائے راشدین بھی ہیں. اس کے بعد طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ، زبیر رضی اللہ تعالی عنہ، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ، سعاد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ، سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ، اور آخر میں حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ.